अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू। तो एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल टियारा अकेडमी में। जैसा कि आपको मालूम है कि ये वीडियो एनटीए यूजीसी नेट जेआरएफ, आरपीएससी असिस्टेंट प्रोफेसर और दीगर तमाम एग्ज़ाम के लिए मुफीद और कारआमद साबित होगी। तो आरपीएससी असिस्टेंट प्रोफेसर में नॉन फिक्शन में जो टॉपिक दिया हुआ है, जैसे कि नैरंगे ख़याल मोहम्मद हुसैन आज़ाद के बारे में, तो इस पर हम लोग तफसील से गुफ्तगू करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे मोहम्मद हुसैन आज़ाद के बारे में, फिर इनकी जो मज़ामीन है नैरंगे ख़याल उसके बारे में देखेंगे कि उसमें कितनी मज़ामीन शामिल हैं और वो कौन कौन सी हैं। तो पहले हम देखेंगे मोहम्मद हुसैन आज़ाद के बारे में। तो मोहम्मद हुसैन आज़ाद को और क्या कहा जाता है? आकाए उर्दू कहा जाता है। और इनकी जो पैदाइश हुई है वो हुई है 1830 में और वफ़ात हुई है 1910 में। और इनका असल नाम है मोहम्मद हुसैन और आज़ाद ये तखल्लुस करते थे। उसके बाद है आज़ाद ज़ुल्हिज्जा 1245 हिजरी मुताबिक 10 जून 1830 को दिल्ली में पैदा हुए थे। कहाँ पे हुए थे? तो 10 जून 1830 को दिल्ली में पैदा हुए थे। और आज़ाद का इंतकाल 22 जनवरी 1910 ईस्वी को 22 जनवरी 1910 ईस्वी को हुआ था। बताइए 1810 ईस्वी में किसका इंतकाल हुआ था और कहाँ पे हुआ था? तो जान लीजिए 1810 ईस्वी में मीर तकी मीर का हुआ था। 1810 में मीर का हुआ था। और कहाँ पे हुआ था? तो लखनऊ में हुआ था। और आज़ाद की जो वफ़ात हुई है वो लाहौर में हुई है और हाल ही ने कतई तारीख़ वफ़ात कहा है। आज़ाद का ख़ानदान ईरान से कश्मीर आया था और शाह आलम सानी आफ्ताब के अहद में दिल्ली आ गया था। आज़ाद के दादा का नाम है मोहम्मद अकबर, वालिद का मोहम्मद बाक़िर और वालदा का अमानी बेगम है। और मोहम्मद बाक़िर दिल्ली कॉलेज में तालीम मुकम्मल करने के बाद वहीं 1828 ईस्वी को मुदर्रिस मुकर्रर हो गए। उसके बाद अगला है मोहम्मद बाक़िर ने एक अखबार, जिनके वालिद हैं मोहम्मद बाक़िर, इन्होंने एक अखबार निकाला जिसका नाम है दिल्ली अखबार के नाम से 1836 ईस्वी में जारी किया, जिसे उर्दू का पहला अखबार होने का शर्फ हासिल है, जो 10 मई 1840 से नाम में ज़रा सी तब्दीली के साथ दिल्ली उर्दू अखबार के नाम से शाये होने लगा था। किस नाम से? दिल्ली उर्दू अखबार के नाम से शाये होने लगा था। 20 अप्रैल 1884 से दिल्ली उर्दू अखबार पर मोहम्मद हुसैन आज़ाद का नाम मुहतमिम की हैसियत से आना शुरू हुआ था। 12 जुलाई 1857 को बहादुर शाह ज़फ़र की तजवीज़ पर दिल्ली उर्दू अखबार का नाम बदलकर अखबारुज़ ज़फ़र रख दिया गया। उसके बाद अगला है मोहम्मद बाक़िर पर दिल्ली कॉलेज के प्रिंसिपल मिस्टर फ्रांस टेलर के कत्ल के इल्ज़ाम की वजह से दिल्ली उर्दू अखबार 13 सितंबर 1857 को बंद हो गया था। मोहम्मद बाक़िर जमील जालबी के मुताबिक इस कत्ल के इल्ज़ाम की वजह से फांसी पर चढ़ाए गए थे। मोहम्मद बाक़िर जमील जालबी के मुताबिक इस कत्ल के इल्ज़ाम में फांसी पर चढ़ाए गए थे और नूरुल हसन नकवी के मुताबिक उन्हें गोली मारकर मौत की सज़ा दी गई थी। मोहम्मद बाक़िर शेख इब्राहिम ज़ौक़ के लंगोटिया यार थे और इसी ताल्लुक़ के बिना पर आज़ाद ने ज़ौक़ की शागिर्दी अख्तियार की थी। और सफ़र ईरान से वापस आकर अनथक मेहनत करके दीवान ज़ौक़ मुरतब करके अब उसे अपने ख़र्च से छपवाया था। आज़ाद पहली और आखिरी बार ईरान 1885 में गए थे। उसके बाद है अगला, हुकूमत हिंद ने मोहम्मद हुसैन आज़ाद को शम्सुल उलमा का खिताब
हुकूमत हिंद ने मोहम्मद हुसैन आज़ाद को शम्सुल उलमा का खिताब 1887 ईस्वी में दिया था और आज़ाद 5 जून 1890 को मुलाजमत से सुबुकदोश हुए थे और 6 जून से 50 रुपये माहवार उनकी पेंशन मुकर्रर हो गई थी और 30 अगस्त 1892 को गवर्नर जनरल की सिफारिश पर वज़ीर हिंद ने 75 रुपये माहवार की खुसूसी पेंशन और मंजूर हुई थी। आज़ाद के 14 बच्चे हुए थे मगर सिर्फ एक आगा मोहम्मद इब्राहिम ज़िंदा बचे थे। अगला है, आज़ाद को उर्दू का पहला तारीख़ नवेश माना जाता है। क्या माना जाता है? पहला तारीख़ नवेश माना जाता है। मोहम्मद हुसैन आज़ाद की तनकीदी नज़रियात। अब देखेंगे, शेर के मुतालिक आज़ाद की राय है कि शेर एक परतु रूहुल कुद्दस का और फैज़ान रहमत इलाही का है कि अहले दिल की तबीयत पर नुज़ूल करता है। आज़ाद शेर के ख़याली बातों का मजमुआ गुलज़ार फसाहत का फूल बताते हैं। उसके बाद है, आज़ाद का कहना है कि हमारा शायर अपने मुल्क के चीज़ों को नज़रअंदाज करके मुल्क से बाहर नज़र दौड़ाता है और उसे दजला व फुरात जो नज़र आते हैं, गंगा जमुना दिखाई नहीं देती। नसरीन, नस्तरन, शमसाद व सनूबर उसे भागते हैं मगर गुलाब, चंपा, चमेली की उसे ख़बर नहीं। अब मोहम्मद हुसैन आज़ाद के कारनामे देखेंगे, जैसे कि इनका है आबे हयात, यह 1880 में लिखा गया था और इसका जो पहला एडिशन है वो 1880 में है और दूसरा एडिशन है 1883 में। उसके बाद है, आबे हयात उर्दू शोरा का तज़किरा है। किसका तज़किरा है? तो आबे हयात जो है वो उर्दू शोरा का तज़किरा है, जिससे एक तरफ अदबी तारीख़ नवीसी का रास्ता खुलता है और दूसरी तरफ उर्दू ज़ुबान के अहद बाअहद तरक्की की तस्वीर सामने आती है। दरबार अकबरी 1898 में, इसमें जलालुद्दीन अकबर बादशाह हिंदुस्तान और उसके दरबार के जलीलुल क़द्र उमरा के हालात वाक़यात दर्ज हैं। सुखनदान फ़ारस, ये किताब 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है, उर्दू ज़ुबान में फ़ारसी ज़ुबान और क़वायद से मुताल्लिक़ है। उसके बाद नेक्स्ट है ड्रामा अकबर। इसमें शहंशाह जहांगीर और मलका नूरजहां की दास्तान इश्क को उर्दू ड्रामे के रूप में पेश किया गया है। अब सैर ईरान, आज़ाद ने सैर ईरान के दौरान जो रोज़नामचा या याददाश्तों के तौर पर लिखा था ताकि बाद में उसकी बुनियाद पर अपना सफ़रनामा लिख सकें, उसे आज़ाद के पोते ने उसकी वफ़ात के बाद लाहौर में ईरान पर दिए हुए लेक्चर के साथ सैर ईरान के नाम से शाये किया है। नेक्स्ट है नगारिस्तान फ़ारस। नगारिस्तान फ़ारस और कसस हिंद नेरंगे ख़याल। नेक्स्ट है दीवाने ज़ौक़। दीवाने ज़ौक़, दीवाने ज़ौक़ 1832, इसमें 3412 गज़लें हैं। आज़ाद के दीवान ज़ौक़ का ख़ात्मा इन अल्फाज में होता है कि इलाही तू जानता है आज़ाद ने जो कुछ किया नेक नियत और पाक अक़ीदत से किया है और तेरे हुक्म से क्या है, इस खिदमत को कबूल कर। मकातिब आज़ाद और मकालात मौलाना मोहम्मद हुसैन आज़ाद मुरतब आगा मोहम्मद बाक़िर यानी कि 3 जिल्दों में है। आज़ाद की शायरी के 2 मजमूए हैं, एक है नज़्म आज़ाद और सरे वरक पर लिखा है कि नज़्म आज़ाद जो हुस्न इश्क के कैद से आज़ाद है। किससे है? हुस्न इश्क के कैद से आज़ाद है। मजमूए नज़्म आज़ाद ही में मसनवी शब कदर और लेक्चरर 15 अगस्त को नज़्म और कलाम मौजू के बाब में ख़यालात के मौजू पर अंजुमन पंजाब के जलसे में दिया गया था शामिल है। उसके बाद दूसरा है ख़ुमकुदे आज़ाद। ख़ुमकुदे आज़ाद ये 1932 में, इसमें वो गज़लियात, कतात और कसायद शामिल हैं जो आज़ाद ने नज़्म आज़ाद के पहले कहे थे और जो रंग कदीम से
تعلق رکھتے ہیں۔ اس مجموعے میں جذب دوری کے عنوان سے ایک آزاد نظم بھی شامل ہے۔ اب آزاد کی کچھ نظمیں ہیں، جیسے شب قدر، صبح امید، حب وطن، خواب امن، داد انصاف، وداع انصاف، گنج قناعت، ابر کرم، جذب دوری، پیاری بلی، خطاب بقلم، دوستی، نو طرز مرصع، الوال عزمی۔ اس کے بعد ہے محمد حسین آزاد کے متعلق مختلف آراء و خیالات۔ اب اس میں دیکھیے گا، کلیم الدین احمد نے آزاد کی تنقید کا سب سے بڑا عیب اس کی انشا پردازی کو بتایا ہے۔ کس نے؟ کلیم الدین احمد نے ان کی انشا پردازی کو سب سے بڑا عیب بتایا ہے۔ محمد حسین آزاد نے اردو تنقید نگاری کی بنیاد رکھی، مگر ٹیڑھی رکھی۔ پھر بھی یہ کیا کم ہے کہ انہوں نے بنیاد رکھی، تو یہ ڈاکٹر احسن فاروقی نے کہا ہے۔ پھر آزاد میں تنقید کا مادہ بالکل نہیں تھا، مطلب یہ کلیم الدین احمد کہہ رہے ہیں کہ آزاد میں تنقید کا مادہ بالکل بھی نہیں تھا۔ نیکسٹ ہے رام بابو سکسینہ نے لکھا ہے کہ آزاد کی عبارت میں بھاشا کی سادگی اور بے تکلفی۔ انگریزی کی رام بابو سکسینہ نے لکھا ہے، رام بابو سکسینہ نے لکھا ہے کہ آزاد کی عبارت میں بھاشا کی سادگی اور بے تکلفی، انگریزی کی رام کی صاف گوئی اور فارسی کی حسن کاری سب ایک جان ہو گئی ہیں۔ پھر شبلی نے آزاد کے بارے میں کہا ہے کہ آزاد گپ بھی ہانک دے تو وحی معلوم ہوتی ہے۔ اس کے بعد محمد حسین آزاد نثر میں شاعری کرتے ہیں اور شاعری کرتے ہوئے نثر لکھتے ہیں، یہ رام بابو سکسینہ نے کہا ہے۔ محمد حسین آزاد کے دماغ تک انگریزی لالٹینوں کی روشنی نہ پہنچنے کی بات کلیم الدین احمد نے کہی ہے۔ کہاں پہ؟ انگریزی لالٹینوں کی روشنی نہ پہنچنے کی بات۔ اب ہم لوگ دیکھیں گے محمد حسین آزاد کے نان فکشن میں جو نیرنگ خیال دیا ہے اس میں کتنے مضمون شامل ہیں۔ تو سب سے پہلے تو اس کا دیباچہ ہے، اور اس کے بعد ہے اردو اور انگریزی انشا پردازی پر کچھ خیالات۔ تو اردو اور انگریزی انشا پردازی پر کچھ خیالات، اور دوسرا ہے آغاز آفرینش میں باغ عالم کا کیا رنگ تھا اور رفتہ رفتہ کیا ہو گیا۔ اس کے بعد تیسرا جو ہے وہ ہے سچ اور جھوٹ کا رزم نامہ۔ اس کے بعد اگلا ہے گلشن امید کی بہار۔ اس کے بعد اگلا ہے سیر زندگی۔ نیکسٹ ہے انسان کسی حال میں خوش نہیں رہتا۔ اگلا ہے علوم کی بد نصیبی، اور نیکسٹ ہے علمیت اور ذکاوت کے مقابلے۔ اس کے بعد ہے شہرت عام اور بقائے دوام کا دربار۔ نیکسٹ ہے خاتمہ۔ اس کے بعد ہے نظم اردو، پھر ہے مضمون لیکچر، اور شام کی آمد اور رات کی کیفیت۔ نیرنگ از محمد حسین آزاد۔ ٹھیک ہے، تو ہم لوگ پہلا پڑھیں گے کہ پہلا ہے اردو اور انگریزی انشا پردازی پر کچھ خیالات۔ تو زبان ایک معمار ہے، اگر چاہے تو باتوں میں ایک قلعہ فولادی تیار کر دے جسے کوئی توپ نہ توڑ سکے، اور چاہے تو ایک بات میں اسے خاک میں ملا دے۔ اس کے بعد ہے دے۔ زبان ایک جادوگر ہے جو کہ طلسمات کے کارخانے الفاظ کے منتروں سے تیار کر دیتا ہے، اور جو اپنے مقاصد چاہتا ہے۔ دے۔ زبان ایک جادوگر ہے جو کہ طلسمات کے کارخانے الفاظ کے منتروں سے تیار کر دیتا ہے، اور جو اپنے مقاصد چاہتا ہے اس سے حاصل کر لیتا ہے۔ وہ ایک نادر مرصع کار ہے، ایک چالاک عیار ہے یا مصور ہے کہ نظر کے میدان میں مرقع کھینچتا ہے۔ ہر ایک کی عزت کے دو اسباب ہیں، ایک یہ کہ اس کے خزانے میں ہر قسم کے عملی
مطالب ادا کرنے کے سامان ہوں۔ دوسرے، ان کی انشا پردازی ہر رنگ اور ہر ڈھنگ میں مطالب ادا کرنے کی قوت رکھتی ہو۔ اردو میں یہ دونوں صنعتیں ناتمام ہیں، کیونکہ اس کی عمر ابھی 150 برس ہی ہے، اور اس کا نام اردو خود کہتا ہے کہ میں علمی دنیا بازار کی زبان ہے، میں علمی نہیں بازار کی زبان ہوں۔ اس کے بعد دیکھو، ایک بچہ شاہجہاں کے گھر پیدا ہوا اور انگریزی اقبال کے ساتھ اس کا ستارہ چمکا۔ جب صاحب لوگ یہاں آئے تو انہوں نے ملکی زبان سمجھ کر اس کے سیکھنے کا ارادہ کیا، مگر سوا چند دیوانوں کے اس میں نثر کی کتاب تک نہ تھی۔ اس کی فرمائش سے فقط کئی افسانے اور داستانیں تصنیف پائیں۔ 1835 میں دفتر بھی اردو ہونے شروع ہو گئے اور 1836 میں ایک اردو اخبار جاری ہوا، اور جس زبان کی عمر 70 یا 72 برس کی ہو اس کی بساط کیا، اور اس کے الفاظ کے ذخیرے کی کائنات کیا، مگر کئی الفاظ پر بہت دل شکستہ نہ ہونا چاہیے۔ پھر اگلا ہے، زبان کا قاعدہ ہے کہ پہلے اہل ملک میں علم آتا ہے، پہلے کیا آتا ہے؟ علم آتا ہے، پھر علمی اشیاء کے لیے الفاظ یا تو اس علم کے ساتھ آ جاتے ہیں یا وہی ایجاد ہو جاتے ہیں۔ مثلاً ریل کا انجن اور اس کے کارخانے کے صدہ الفاظ ہیں کہ پہلے یہاں کوئی نہیں جانتا تھا۔ اب تمہاری انشا پردازی پر جو نقص کا الزام ہے وہ بھی کچھ درست ہے اور کچھ قابل چشم پوشی کے ہیں۔ اس کے بعد انشا پردازی کا قاعدہ ہے کہ ابتدا میں جو مطالب کسی زبان میں ادا ہوتے ہیں تو ان میں سیدھی سادھی تشبیہیں اور قریب کے استعارے خرچ ہوتے ہیں، پھر نئی نسلیں اس کی جگہ نئی تشبیہات و استعارات وضع کرتی ہیں۔ یہی ہمارے شعراء نے کیا کہ مستعمل استعاروں سے بچنے کے لیے استعارہ اور در استعارہ نکالا اور اسے ایک ایجاد تصویر کر کے نازک خیالی نام رکھا۔ ہمیں ممنوع ہونا چاہیے شعراء کا جو کچھ لطافت یا زور ہماری زبان میں پیدا ہوا انہی کی برکت تھی، مگر اس میں مضامین عاشقانہ اور تغزل کی خوبصورتی کے علاوہ کچھ نہ تھا۔ فلسفہ مختلف مضامین، تاریخ، دلائل سے خالی ہے اور انشا پردازی کا حال تو برا ہے، مگر پھر بھی خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ایک خزانہ مصوری کا تمہارے ہاتھ آ گیا ہے، مگر اتنا ہے کہ وہ انگریزی میں بند ہے، جس کی کنجی انگریزی زبان ہے۔ اس کے بعد ہے انگریزی میتھولوجی، ایک خاص علم ہے کہ اس میں سب کچھ قوتوں یا جذباتوں کو ایک مجسم دیوی یا دیوتا مقرر کیا ہے اور انہی سامانوں سے سجایا ہے جو ان کے لیے لازم اور شایان ہیں۔ چنانچہ وقتاً ایک پیرہن سال پیروں کے ساتھ ایک ہاتھ میں شیشہ ساعت دوسرے میں درانتی عمر کاٹتا ہے، اس کے سر پر چوٹی ہے جو آگے ہے، گیا وقت نہیں آتا، دانا آدمی اس کی چوٹی پکڑ کر قبضہ میں کر لیتا ہے۔ پھر غصہ، کالے رنگ کی ڈراؤنی عورت، تمام بدن پر بال کھڑے اور سر اور بازوؤں پر ہزاروں سانپ لہرا رہے ہیں اور آنکھوں سے خون برس رہے ہیں۔ عشق، ایک جگہ وہ ایک نوجوان خوبصورت لڑکا فرض کیا ہے کہ آنکھوں سے اندھا ہے، ایک جگہ ہاتھ میں کھینچی ہوئی تیرمان
کے ساتھ ہے کہ جہاں چاہے مار دیتا ہے۔ اس کے بعد ہے افواہ یا شہرت۔ کیا ہے؟ افواہ یا شہرت۔ تو ایک بڑھیا عورت جس کے تمام بدن پر زبانیں ہیں، منہ کی زبانیں جو کہتی ہیں ساری زبانیں کہتی ہیں۔ حسن کی پری، سمندر کے کف کی بیٹی، لڑائی کی دیوتا پر عاشق ہے۔ اس کے بعد ہے سنسکرت میں بھی اسی طرح اکثر اشیاء کے لیے ایک دیوی دیوتا ہے۔ مسلمانوں کے دماغ بھی اس خیال سے خالی نہیں تھے، اس لیے انہوں نے پایا کہ ایک فاعل سے ایک وقت میں ایک ہی کام ہو سکتا ہے۔ کیا؟ ایک فاعل سے، یعنی جو کام کرنے والا ہے، اس سے ایک وقت میں ایک ہی کام ہو سکتا ہے۔ تو ضرور ہے کہ قدرت کے ہر کارخانے کے لیے ایک رب النوع فرض کیا جائے جو اپنے کارخانے کا سربراہ ہو اور سب کا مالک رب جامع جمیع صفات کمال۔ اہل شریعت نے اسی کو ہر ایک سلسلہ کا ایک ایک فرشتہ موکل مانا ہے۔ میں کہتا ہوں کہ صرف زبان کا فرق ہے، ورنہ وہی دیوی دیوتا، وہی گاڈز، وہی رب النوع، وہی فرشتہ موکل، ہم اور ہمارے ساتھی پرانی لکیروں کے فقیر جو کچھ کرنا تھا کر چکے۔ ہمیں چاہیے کہ انگریزی باغ میں سے نئے پودے لے کر اپنا گلزار سجائیں۔ تو یہاں پہ یہ مضمون کمپلیٹ ہوا۔ اب ملتے ہیں نیکسٹ مضمون کے ساتھ۔ اوکے، تب تک پڑھتے رہیے، خوش رہیے۔ اللہ حافظ۔